अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीटीआई की हुकूमत मियां नवाज शरीफ, मरियम नवाज और मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के खिलाफ बगावत का मुकदमा दायर करके फंस गई है। अब हुकूमत परेशान है और हुकूमत इस मुकदमे से ही लातल्लुकी का इजहार कर रही है। मुकदमा दायर करने वाला पीटीआई का ओहदेदार निकला है। हुकूमत की लातल्लुकी का जो ऐलान था या हुकूमत जो क्लेम कर रही थी, वो गलत साबित हुआ है कि ये पीटीआई का नहीं था या हुकूमत ने ये मुकदमा दायर नहीं कराया। इस पर आज बात करेंगे इस प्रोग्राम में, लेकिन इसमें डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त होगी जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, पीटीआई ने दावा किया था कि जो शहरी बदर रशीद खान जो हैं, जिन्होंने मुकदमा दायर कराया है बगावत का, मियां नवाज शरीफ, मरियम नवाज और दर्जनों तकरीबन 40 के लगभग मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी रहनुमा हैं, उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दायर कराया है लाहौर में शादरा थाने में। तो कहा जा रहा है कि उससे पीटीआई का ताल्लुक़ नहीं है। गुज़श्ता रोज़ फवाद चौधरी ने एक ट्वीट किया था, उसमें उन्होंने कहा था कि वज़ीर आज़म को पता ही नहीं था इस मुकदमे का, और वज़ीर आज़म को जब मैंने बताया तो वज़ीर आज़म ने नापसंदीदगी का इज़हार किया। और उसके बाद शेख रशीद अहमद ने भी ऐसी बातें की हैं कि वज़ीर आज़म ने नापसंदीदगी का इज़हार किया है। हो सकता है ये पीटीआई का हो, अब वो कह रहे हैं हो सकता है पीटीआई का हो ये, लेकिन इससे हुकूमत का कोई लेना देना नहीं है। हुकूमत बहरहाल जो दावा कर रही है कि हमारा इससे ताल्लुक़ नहीं है, इसका ताल्लुक़ हुकूमत से निकला है, पीटीआई से निकला है। गवर्नर पंजाब जो है सरवर खान चौधरी सरवर के तर्जुमान की जानिब से भी ये कहा गया है कि चौधरी सरवर के साथ जो तस्वीर आई है इस मुकदमा दायर करने वाले शहरी की, वो तस्वीर का मतलब ये नहीं है कि वो चौधरी सरवर के जानने वाले हैं, दोस्त हैं या करीबी हैं। इसका मतलब ये नहीं है, क्योंकि हज़ारों लोग आते हैं गवर्नर से मिलते हैं और ये भी इसी तरह कभी आए होंगे और मिले होंगे और तस्वीर खिंचवाई होगी जिस तरह आम आदमी का एक शौक़ होता है। तो इस तरह, लेकिन इसकी तस्वीर सिर्फ चौधरी सरवर के साथ नहीं है, बदर रशीद की वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ, वफाकी वज़रा के साथ, साबिक डीजी ISPR के साथ, बहुत सारे और हुकूमती ज़िम्मेदारों के साथ। लेकिन अब ख़बर ये आई है कि जो बदर रशीद हैं, FIR कराने वाला, बगावत का मुकदमा दायर करने वाला शख्स जो है, गद्दारी का मुकदमा दायर कराने वाला, वो पीटीआई का ओहदेदार है। पीटीआई का रावी टाउन का पीटीआई की यूथ विंग का सदर है और इनका कहा जा रहा है कि क्रिमिनल रिकॉर्ड भी सामने आया है और ये इक़दाम कत्ल, नाजायज़ असलहा और इसके साथ कार सरकार में मुदाखलत के जो इल्ज़ामात हैं, इन पर FIR दाखिल है, मुकदमात पर्चे इनके ख़िलाफ़ दायर हैं, यानी क्रिमिनल रिकॉर्ड रखने वाला शख्स है। हुकूमत बहरहाल जितनी इस वक्त हुकूमत में एक थरथली और खलबली सी मची हुई है, क्योंकि हुकूमत पर हर तरफ से जितनी लान तान हुई है, जितनी तनकीद हुई है, हुकूमत अब जो है इस पर परेशान है कि ये हमसे क्या गलती हो गई। गलती नहीं, बहुत बड़ा ब्लेंडर हुआ है पीटीआई से कि एक साबिक वज़ीर आज़म जो 3 दफ़ा इस मुल्क का वज़ीर आज़म रहा है, उनको गद्दार करार दिया गया है और उनकी बेटी को गद्दार करार दिया गया है। बहुत बड़ी बात यह है कि आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म को भी गद्दार करार दिया गया है, उन पर भी गद्दारी का FIR दायर की गई है। तो ये आलमी दुनिया को, भारत को, ये पीटीआई ने क्या मैसेज दिया है। पीटीआई नून लीग पर, नवाज शरीफ पर तो तनकीद कर रही होती है कि नून लीग और नवाज शरीफ भारत के एजेंडे पे है, इस तरह का प्रोपेगंडा किया जाता है। लेकिन वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के ख़िलाफ़ बगावत का मुकदमा दायर करके पीटीआई ने किसको पैगाम दिया है? पीटीआई ने क्या ये कश्मीर काज को के साथ कोई अच्छाई की है? कितना नुकसान हुआ है इस कश्मीर काज को, ये पीटीआई को अंदाज़ा शायद
نہیں ہوگا۔ لیکن اس کے ساتھ سابق اسپیکر قومی اسمبلی، سابق وزیر اعلیٰ کے پی کے صابر شاہ، یعنی اسپیکر قومی اسمبلی سابق جو ہے ایاز صادق، درجن سے زائد وفاقی وزراء جو ہیں سابق جو ہیں وفاقی کابینہ، یہ سب غدار ہو گئے۔ کس طرح یہ غدار تھے تو پھر آپ نے کس طرح ان کو منتخب کرا کے پارلیمنٹ میں پہنچایا، وزرائے اعظم بنائے؟ شاہد خاقان عباسی سابق وزیر اعظم ان کے خلاف بھی ہے، تو ان کو آپ نے وزیر اعظم بنایا، وفاقی وزیر بنایا، اسپیکر بنایا، آزاد کشمیر کا وزیر اعظم بنایا، کے پی کے کا وزیر اعلیٰ بنایا، اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ غدار ہے۔ یہ تو ہنسنے کی بات ہے، یہ تو قوم ہنس رہی ہے، پوری دنیا ہنس رہی ہے آپ کے ان اقدامات پر۔ تو اب پی ٹی آئی جو ہے اس سے لا تعلقی ظاہر کر رہی ہے، لیکن پی ٹی آئی کی یہ غلط بیانی سامنے آئی ہے۔ وہ شخص جو ہے بدر رشید پی ٹی آئی کا عہدیدار نکلا ہے، یوتھ ونگ کا عہدیدار نکلا ہے، صدر نکلا ہے راوی ٹاؤن لاہور کا۔ تو اب پی ٹی آئی اس سے جان نہیں چھڑا سکتی، اس کیس سے پی ٹی آئی کو بری الذمہ قرار نہیں دیا جا سکتا کہ پی ٹی آئی اس میں نہیں ہے ملوث، یا اگر پی ٹی آئی ملوث نہیں ہے تو پی ٹی آئی نے اس شخص کے خلاف کیا کارروائی کی؟ عام شہری اگر چلا جاتا ہے، کس طرح عام شہری چلا جائے گا؟ مطلب یہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی۔ ایک عام شہری سابق وزیر اعظم کے خلاف، دو وزرائے اعظم ہیں اور اتنے بڑے بڑے عہدے پر رہنے والے شخصیات کے خلاف، یا وزیر اعظم آزاد کشمیر کے خلاف، موجودہ سٹنگ وزیر اعظم آزاد کشمیر کا، اس کے خلاف عام شہری کیسے ایف آئی آر، اور وہ بھی بغاوت کی؟ اب تو بحث یہ بھی چل رہی ہے، ڈسکشن چل رہی ہے کہ کیا عام شہری کو کسی بھی شہری کے دوسرے شہری کے خلاف غداری کا مقدمہ دائر کرنے کا اختیار ہے، یا وہ کرا سکتا ہے، یا پولیس کسی عام شہری کی درخواست پر کسی کو غدار قرار دے سکتی ہے؟ اور وہ بھی ان لوگوں کو جو وزیر اعظم تین دفعہ وزیر اعظم یار رہنے والے کے خلاف کس طرح پولیس کے خلاف کارروائی کوئی نہیں ہوئی، اس شخص کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی؟ عام آدمی تو ایسے تو نہیں کر سکتا جب تک اس کو کوئی بیک نہیں ہوگی، کوئی بڑی مضبوط بیک نہیں ہوگی، پشت پناہی نہیں ہوگی پی ٹی آئی کی یا کسی کی۔ یقیناً کوئی پشت پناہی اس شخص کو تھی، جس کی بنیاد پر کسی نہ کسی کے مشورے پر اس نے غداری کا مقدمہ دائر کیا ہے، اور پھر پولیس کو بھی کہا گیا ہوگا یقیناً۔ پولیس بھی ایسے تو نہیں کرے گی۔ میاں نواز شریف وزیر اعظم رہے ہیں، نون لیگ کے قائد ہیں، اور مطلب اپوزیشن لیڈر بھی ہیں اس میں غداری کے الزام میں، سٹنگ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف، سینٹ میں اپوزیشن لیڈر راجہ ظفر الحق موجودہ جو ہیں دونوں، اور ان کے خلاف ایسے کیسے لاہور کا عام شہری نون لیگ کے قائد کے خلاف؟ نون لیگ جب کہ پنجاب میں جڑیں بھی مضبوط ہوں، بیس بھی نون لیگ کا پنجاب میں ہوں، لاہور میں ہو، اور میاں نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز، ان کا بھی بیس لاہور میں ہو، اور لاہور کا عام شہری غداری کا مقدمہ دائر کر دے اور پولیس بھی اس کے کہنے پہ کر دے، یہ تو بات دل سے کسی کو نہیں لگ رہی۔ یہ ہر آدمی، ہر شخص سمجھ رہا ہے کہ کسی نہ کسی پشت پناہی، کسی نہ کسی بڑی سپورٹ کے بغیر یہ غداری کا مقدمہ نہیں ہوا۔ لیکن پی ٹی آئی کا جو کلیم تھا، دعویٰ تھا، وہ غلط بھی ثابت ہوا ہے۔ اب بابلنگ میں ہے پی ٹی آئی جو ہے، وہ پریشان ہے، اور وزراء وضاحتیں دیتے پھر رہے ہیں کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ لگ ایسا رہا ہے کہ پی ٹی آئی پھنس گئی ہے، پی ٹی آئی سے بہت بڑا بلنڈر ہو گیا ہے۔ اب کس طرح اس کو پی ٹی آئی فیس کرے گی؟ اور پولیس بھی وضاحتیں، پولیس کے ترجمان نے بھی وضاحتیں دی ہیں کہ اگر ثبوت ملا تو پھر کارروائی کریں گے۔ مطلب اب اگر ثبوت ملا تو بھائی ایف آئی آر آپ نے کیسے کر لی کسی عام شہری کے؟ یہ ریاست کا کام ہے، ہونا چاہیے کہ ریاست اگر سمجھے کسی کو کوئی غداری کر رہا ہے ریاست کے ساتھ، تو ریاست تو کر سکتی ہے، ریاست کو تو اختیار ہو سکتا ہے، لیکن عام شہری کو کیسے اختیار ہو سکتا ہے کہ اتنی بڑی شخصیات، اتنے بڑے عہدوں پر رہنے والوں کو غداری کا سرٹیفکیٹ دے دے؟ بدر رشید، جس طرح شاہد خاقان عباسی نے گزشتہ روز کہا تھا کہ اب بدر رشید جو ہے سرٹیفکیٹ بانٹیں گے کہ محب وطن کون ہے اور غدار کون ہے۔ حسن اقبال نے تو یہ بھی کہا تھا کہ پہلے بنگالیوں کو غدار قرار دیا گیا، پھر سندھیوں کو غدار قرار دیا گیا، پھر بلوچوں کو غدار قرار دیا گیا، پھر
پختونوں کو غدار قرار دیا گیا، اب کشمیری بھی غدار ہو گئے، اب پنجابی بھی غدار ہو گئے، پہلی دفعہ کشمیریوں اور پنجابیوں کو غدار قرار دیا گیا ہے۔ تو یہ بہرحال پی ٹی آئی بلنڈر یہ کوئی پہلا نہیں ہے، پہلے بھی بلنڈر کرتی رہی ہے، آگے دیکھتے ہیں اس کو کس طرح ہینڈل کرتی ہے۔ پی ٹی آئی کو ایک تو ہینڈل بھی معاملات نہیں کرنے آتے، احتجاجی دھرنا ہو، تحریک ہو، اس کو مینیج اور ہینڈل نہیں کر پا رہی ہوتی پی ٹی آئی، کہ کس طرح معاملات سیدھے کرنے ہیں، کس طرح معاملات، کوئی مذاکرات کا رواج یا روایت تو پی ٹی آئی کے اندر ہے نہیں۔ اب اس معاملے سے، اس بحران سے، اس لعن طعن سے، اس تنقید سے کس طرح نکلے گی، اس غلطی کا ازالہ پی ٹی آئی کس طرح کرے گی، وہ آنے والے دنوں میں نظر آ جائے گا، پتہ چل جائے گا۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ آئے گا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔